लोकी पटाकी मेरे ना साढ़े बड़े प्यारे भाई है कलर सेता कोई आजी मदर का इधर पढ़ला कर लो इन्होंने फरमाइश दे दो चार अक्षर और आज मेरा खबर साहब ने कह दिया شكرا يا لطيف دور بني شكرا يا لطيف دور بني يا لطيف دور Thank you.
Yeah.
لیکن میں اس محفل موجود ہاں انجمن طالبان نے آقا رہا تے شبیر صاحب دا جنت بخشا رہے انہاں نے محفل وچ پروگرام ہویا راجہ کریم صاحب نال تے استاد رہنا میں اس محفل موجود ہاں کیونکہ سننا میں بچپن تو سن آلے والے میں شعر بولنا سا دے کروں نے میں وہ سننا پیا تھا تے یقین کرو کہ جلا اے استاد نے شعر پڑھے رہا ہن اضافی لفظ لگے وے ہن اے تکو جی کر گئی دلا پتہ نہیں لگ رہا نال سازی بھی کر گئی وین اب وہ پتہ کر گھر ہے اور کسا کو نہیں پڑھنے ہوئے اجا جی نہیں پڑھنے ہوئے تو پھر انہیں بھلانا پروفیسر موسیقی بھلانا پروفیسر موسیقی اور اے میں نہ رہنے رات کو لینا آنے کو پروفیسر بڑھنے وہ یہ بس کچھ جہاں پیدا کر رہے ہیں تو او جدا شیر پڑھے جنا تو یقین کرو خاور صاحب جانا پیار دیتے جو دیتا کہ انہاں کہا مارے شیر انہاں مول تو بھایا نیتے شیر بیکار سے کوئی شاہد نہیں تو میں اس سے طور طریقے سے شیر پڑھ رہا ہوں لیکن اے جو کچھ ہے ہاں یہ حمایت جو بھی اکرم کر رہی ہے اللہ کا کرم میری لوگوں کے کچھ جو بھی اکرم حالم بیٹھا ہے مقابلے پروگرام کی تائی اس راجے نے شکریت بڑھی ہے گجرا لگی ہے بڑھتا ہے کہ بہت سارے مسائل پہ جا رہے تو میں اس جنے کیا کہا میں راجے جتنے بھی بے سورے میں گڑے نے شکریت بڑھا اور وہ جنہوں جو پہلے میں نانا بھی نہ ہوں میں کیا میں چودری اکرم نا بچپن نا جڑا ہے وہ عاشق تھا شکل تے اور دانی نا میں یقین کری لو میں آج بھی کہنے جڑا کہ اصل نہیں ہونی کر گئی ہے یہ شعر پڑھنے تو بڑے اکھا جو اثر نکل جانے میں ایک ڈیش رما کا میری کتاب ہاں تے جب بہت کرنا میں بچ بچ نہیں کی تھی خوشبو دسی نہیں جانی مقابلہ جانا تیری تو بڑی شکل جب بڑا اس کو اور بڑی کڑی تری اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دیتی سی شیر خانہ نے مقابلہ میں کری جاننا سا کوئی شاہد نہیں ہے تے اے شیر یا جی میرا خبر صاحب نے یہاں کہ جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے آنی دار کی تھی تا ابو جہل میرا سب تو بڑا دشمن اس آگیا میں پہلے کارا صاحب مانے پہ بھی نازل بڑی مانے پہ قیدہ اترنیا تا آج یہ آخنا پہ کہ میرے شیر اللہ تو ہوتا ہے نا چاہیے تھے یارے دار کی یارے دار کا مطلب بڑا سچا یار ہے صدیق اکبر کی آخرا اے دس اگر کوئی بتا کہ میں آسمان سے چلا گیا عرش اللہ پہ چلا گیا تو تو مان جا سے انہوں نے کہا کہ بننا نہ دی اے پھر جس کی تو صادق امین آخنا ہے اے اعلان کر رہا پیا کہ میں آج عرش اللہ دے گیا تو سرکار فرمایا شاکی کو جی اس ویلا سرکار کی یہ لقب ملیا کہ تو صدیق ہے انہوں نے نام جڑے اصل ہے عبداللہ اور ابو بکر یہ نبی پاک آ گیا کہ تو صدیق ہے آج جڑے انہوں نے اپنے نام سے کہہ رہے وہ لوگ بلی گئے دیکھن جڑا حضور نے منہ نکلیا وہ ان پہ عام ہوئی گیا کیونکہ سرکار نے بہت جڑے گی بڑا قیمتی شہر آجی میرا بابا صاحب نے کہ لفظ بھی اسے لکھا تھا بھی ہے مطلب بیار کرنا سجنا ابو جیل ابو بکر نے کہنے لگا ابو جیل ابو بکر نے کہنے لگا اور کیا I'm not afraid of the dark.
ਸਾਥਰ ਅੱਖ ਦੇ ਰੂਹ ਵਾਲੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੇ ਆਪ ਤਾਂ ਤੁਕੇ ਜੀਵਾ